या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह या हबीब अल्लाह अन्नबी सल्लो अलैहि सलावातुल्लाह अलैहि अन्नबी सल्लो अलैहि सलावातुल्लाह अलैहि वयनालुल बरकात كل من صلى عليه وينال البركات كل من صلى عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركات كل من صلى عليه وينال البركات كل من صلى عليه النبي يا حاضرين اعلموا علم اليقين النبي يا حاضرين اعلموا علم اليقين أن رب العالمين فرض الصلاة عليه أن رب العالمين فرض الصلاة عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركات كل من صلى عليه وينال البركات كل من صلى عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركات كل من صلى عليه وينال البركات كل من صلى عليه कब के बद्र तुझा तुम पे करोड़ों दुरूद तब के शम्सु दुहा तुम पे करोड़ों दुरूद कब के बद्र तुझा तुम पे करोड़ों दुरूद तब के शम्सु दुहा तुम पे करोड़ों दुरूद शफ़े रोजे जज़ा तुम पे करोड़ों दुरूद शफ़े रोजे जज़ा तुम पे करोड़ों दुरूद दफ़े जुमला बदा तुम पे करोड़ों दुरूद या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह بسم اللہ الرحمن الرحیم بہت ہی عزت اور احترام کے قابل حضرات علماء کرام مشائخ عظام اور نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت بہت ہی عزت اور احترام کے لائق علماء کرام مشائخ عظام اور جامعہ قادریہ مردان کے اس عظیم الشان اور فقید المثال جلسہ دستار فضیلت میں شرکت کرنے والے تمام سنی بھائیوں میں آپ کو ایک دو منٹ میں جامعہ قادریہ کی خدمات کے حوالے سے گزارش کروں گا استاد محترم
حضرت شیخ القرآن والحدیث عزت مآب عالی جناب ابو الفضل محمد فضل سبحان صاحب قادری دامت برکاتہم القدسیہ، آپ نے جب کام شروع کیا تو اس طرح ایک عالی شان بلڈنگ میں کام شروع نہیں کیا، ایک چٹائی پر بیٹھ کر ایک مسجد میں درس کی صورت میں کام شروع کیا، لیکن آپ یقین رکھیے کہ افراد سازی شخصیت سازی کے اس عظیم ہنر سے واقف اور رمودی شخصیت سازی سے شناسا اس مردم خیز سرزمین کے اس قابل فخر ثبوت نے اپنا کام جاری رکھا استقامت کے ساتھ، اور ایسے ایسے نابغہ روزگار ہستیاں جامعہ قادریہ سے پیدا ہوئیں کہ آج صبح سرد کے طول و عرض میں جہاں بھی کہیں آپ کو اہل سنت و جماعت کے مسلک اور اس عظیم الشان مشرب کا کوئی ادارہ نظر آئے گا تو اس کے پشت پر اس عظیم الشان جامعہ کی خدمات نظر آئیں گی، اور حضرت علامہ مفتی سرحد علامہ ابو الفضل محمد فضل سبحان قادری صاحب کی کاوشی نظر آئیں گی۔ میں الفاظ سے، میرے پاس ایسے الفاظ نہیں جن کو خراج تحسین پیش کر سکوں، بس اتنا کہوں گا کہ اقبال نے کہا تھا کہ ایسی شخصیات زمانوں میں بہت کم پیدا ہوتی ہیں اور برسوں میں ایسی شخصیات پیدا ہوتی ہیں جو شخصیت سازی کے اس فن کو جانتے ہیں، اس کمالی علم و ہنر سے شناسا شخصیت کو میں سلام عقیدت پیش کرتا ہوں اور ان کی خدمات کے لیے دعا گو ہوں کہ رب کعبہ ان کا سایہ ہم پر تادیر قائم اور دائم رکھے، اور انشاءاللہ تعالی جامعہ قادریہ کا یہ فیض جاری رہے، مانسیرہ سے لے کر خیبر کی وادیوں تک اور کالام کی چوٹیوں سے لے کر چترال تک اور کراچی سے لے کر کوئٹہ تک اور انگلینڈ سے لے کر امریکہ تک اس جامعہ کے فضلہ خدمات سر انجام دے رہے ہیں، اللہ رب العزت اس میں مزید برکتیں نصیب فرمائے۔ اور حضرت علامہ کو میں یہ صرف کہوں گا کہ ایسے لوگ جب خدمات سر انجام دیتے ہیں تو ان کے لیے میں یہ صرف کہوں گا کہ ان کی شخصیت اس معاشرے کے لیے غنیمت ہے، اہل سنت و جماعت کے لیے غنیمت ہے، اللہ رب العزت ان کی شخصیت کو ان کے سائے کو ہم پر تادیر قائم اور دائم رکھے۔ آج جامعہ قادریہ کے لیے ہم سب کے لیے یہ جشن اور یہ خوشی کا سماں ہے کہ جامعہ قادریہ کے سامنے جس طرح آپ کے سامنے لکھا ہوا ہے 45واں جلسہ دستار فضیلت ہے، 45واں جلسہ دستار فضیلت ہے، اور خوش نصیب ہیں وہ طالب علم کہ جنہیں حضرت علامہ مفتی سرحد کی شاگردی کا اعزاز حاصل ہوا، اور انشاءاللہ تعالی یہ سلسلہ جب تک دنیا قائم ہے اللہ کی مہربانی سے جامعہ قادریہ کا یہ سلسلہ صدقہ خیر کا صدقہ جاریہ کا جاری رہے گا، اس لیے کہ ایک جامعہ نہیں ہے، ابھی یہاں جو آپ کو نظر آ رہی ایک جامعہ نہیں ہے، صبح سرد میں جہاں جامعہ جنیدیہ کی شکل میں آپ کو نظر آئے تو یہ جامعہ قادریہ کا فیضان ہے، پھر آگے جامعہ جنیدیہ کے 50 شاخ ہیں، تو بالواسطہ بلاواسطہ ساروں کا تعلق جامعہ قادریہ سے بنتا ہے۔ اگر جامعہ کریمیہ ہے ڈاک اسماعیل خیل شریف میں تو وہاں بھی پڑھانے والے یہاں کے فقرا ہیں، تو سمجھ لیں کہ وہ بھی جامعہ قادریہ کی ایک شاخ ہے، اگر درگئی میں ہے، بنیر میں ہے، سوات میں ہے، جہاں جہاں اس شاخیں پھیلی ہوئی ہیں، ایبٹ آباد میں ہے، مانسیرہ میں ہے، وہ سارے اس جامعہ کی شاخ سمجھ لیں۔ تو یہ ایک جہاں سے شروع ہوا تھا مسجد سے، اب یہ جامعہ قادریہ ایک تناور درخت ہے جس کی گھنی چھاؤں میں اہل سنت والجماعت کے لوگ بیٹھ کر دین کی خدمت کا
ये ग्रां कदर फरीजा सर अंजाम देते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत अल्लामा मौलाना मुफ्ती सरहद अबुल फजल मोहम्मद फजल सुबहान साहिब कादरी को मजीद तौफीकात नसीब फरमाए और हजरत अल्लामा शेखुल कुरान व हदीस साहबजादा फजल मनान साहिब कादरी दामत बरकात हुम कुदसिया हजरत साहबजादा वाला शान जनाब साहबजादा फजल रब्बानी साहब दामत बरकात हुम आलिया और तमाम साहबजादगान को इस मिशन को जारी और सारी रखने के लिए और अपने शागिर्दों के इस पूरे चैन को कायम रखने और बड़े आप और ताप से आले सुन्नत वल जमात के इस मिशन को दुनिया के कोने कोने तक पहुंचाने की तौफीकात नसीब फरमाएं। तशरीफ लाते हैं, हजरत से बाकायदा इजाजत ली गई है जलसे के बाकायदा आगाज के लिए। तशरीफ लाते हैं जामिया कादरिया के उस्ताद शोबे हिफ्ज व तजवीद इज्जत माब आले जनाब कारी रूहानुल्लाह साहब बारगाह इलाही किताब इलाही से इस मजलस बाबरकत का आगाज फरमाते कारी रूहानुल्लाह साहब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب قال معاذ الله وراودته التي هو في بيتها وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك وغلقت